अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान शिराज निसार। अजहर शूटर कैसे पकड़ा गया, जावेद भट्ट को कत्ल करने के बाद वो कहां गया, उसने हुलिया अपना कैसे तब्दील किया, और उसने खुद जब टीवी पर ये देखा कि मेरी सफ़ेद दाढ़ी कत्ल करने के बाद जब वो वहां से फरार हुआ तो उसको नजर आई, तो फिर उसने कौन सी जगह पर अपना हुलिया तब्दील किया। हमारे साथ मौजूद हैं इंस्पेक्टर ज़हीरुद्दीन बाबर। मुझे बहुत मरतबा ये कहा गया कि बतौर कंसल्टेंट या अदरवाइज़ मैं कुछ खिदमात सर अंजाम दूँ। मैंने 42 साल इस दश्त की स्याही में गुजारे, और अब मैं कभी भी नहीं चाहूँगा कि मैं ज़मीनी खुदाओं के तसल्लुत में एक बार फिर से अपनी जान, अपना सर झोंक दूँ। मैं एक आज़ाद ज़िंदगी गुजार रहा हूँ, और मैं वो आज़ाद ज़िंदगी बहुत खुशगवार गुजारना चाहता हूँ। मैं उस वक्त, जब का ये वाक़या है, मैं उस वक्त कश्मीर में था जब ये जो तस्वीर है मेरी नज़र से गुज़री। ये साहब रिकॉर्ड याफ्ता और बहुत से लोग लाहौर शहर के और बहुत से पुलिस अफसर इसके चेहरे से शनासा थे, और हैरत मुझे इस बात की है कि अव्वलीन स्टेज पे ही इसको क्यों नहीं पहचान लिया गया। मैं तो ये समझता हूँ कि बहुत से पुलिस अफसरान ने इसको पहचान भी लिया गया होगा। फिर ये फौरी तौर पे क्यों गिरफ़्तार नहीं हो सका? शायद ये अपना हुलिया बदल चुका था, या शायद ये रूपोश हो गया था, इसने अपने आप को छुपा लिया था। पुलिस अफसरान की ज़ाती काविश, ज़ाती इंफॉर्मेशन नेटवर्क शामिल है कि जिनके ये इल्म में आ गया कि ये फ़लाँ शख्स जो कि पहले से शनाख्त कर लिया जाना चाहिए था, फ़लाँ जगह पे ये देखा गया है, और अब भी ये फ़लाँ जगह से पकड़ा जा सकता है। ज़हीरुद्दीन बाबर साहब, एक बात मैं समझने से कासिर हूँ। जिस तरह मैं आपको बहुत पुराना जानता हूँ, एक लुकमान नामी एक जो बहुत बड़ा डाकू था, उसने एक बेकरी लूटी, तो आपने CRO ब्रांच के जो कैमरे थे, जो सेफ सिटी के कैमरे में उसको देखा, उसने नकाब पहना हुआ था, आपने उसकी आंखों से पहचान लिया कि ये वो लुकमान है। और पुलिस अफसरान जो मौका पर मौजूद थे, उन्होंने एक कहका भी लगाया कि अभी हम यहाँ आए हैं, और आपने कह दिया कि वो है, और फिर वही निकला। क्या आप समझते हैं जो रिकॉर्ड याफ्ता मुलजम है, चाहे उन्होंने मास्क पहना हो, को हमारे पास ऐसे माहिर अफसरान होने चाहिए जो खासकर खाके बनाते हैं, कि वो ऐसी आंखें या नाक या माथा देखकर पहचान लें कि ये कौन है? मैं ये समझता हूँ कि राइट पर्सन फॉर राइट जॉब, ऐसे वॉलंटियर्स की इस डिपार्टमेंट को ज़रूरत है जो जान हथेली पे रख के जुर्म के ख़िलाफ़ जंग करना चाहते हैं, और जंग कर भी रहे हैं। इसमें हमारे एक साथी हैं, बरखुरदार भी हैं, वो बहुत बीमार रहते हैं, इंस्पेक्टर नबी बख्श भट्ट, DSP CIA शादरा, बड़े मंजे हुए पुलिस अफसर हैं। बीमारी के बायस और कुछ और नफसियाती उलझनों के बायस वो शायद उस रफ्तार से काम नहीं कर पा रहे जिस रफ्तार से वो मेरे बतौर मेरे मातहत करते रहे हैं। इसके अलावा आलमगीर ASI, देखिए अब नापैद होते जा रहे हैं वो शाइनिंग स्टार, नापैद होते जा रहे हैं वो लोग जो इस काम को पैशन समझ के करते थे, फ़र्ज़ अवलीन के तौर पे करते थे। इसकी क्या वजह है? ये बहुत बड़ी बात कर रहे हैं। महकमा पुलिस को ऐसे अफसरान की ज़रूरत है कि टॉप 10 जो इश्तहारी था, जो 90 के दौर में आपको याद होगा, वो पुलिस ने कैसे उनको ख़त्म किया। तो इस तरह के अफसर कम क्यों हो रहे हैं? वो डिसअपॉइंट क्यों हैं? डिसअपॉइंट नहीं है, मैं ये समझता हूँ कि उन्होंने इतनी सितम ज़रीफ़ियाँ बर्दाश्त की माजी में, और इतने धक्के खाए माजी में, कि फिर वो वक्त के साथ साथ कॉर्नर होते चले गए। उन्होंने अपनी राहें बदल ली। ऐसे अफसरान कुछ CTD में चले गए, कुछ ऐसे राइट लेफ़्ट कॉर्नर्स में जाके बैठ गए, क्योंकि एक स्टेज आती है जब इंसान चाहता है कि उसकी इज़्ज़त नफ्स मजरू ना हो, वो किसी आला दर्जे के रैंक पे अगर नहीं भी पहुंच सका तो कम से कम उसको उस मेयार की इज़्ज़त ज़रूर दी। देखिए, पुलिस का एक अलमिया है कि यहाँ पे आए दिन ट्रांसफ़र्स होती रहती हैं। अफसरान आज अगर पंजाब में हैं तो शायद चंद दिनों बाद वो सूबा सिंध में हो, और जो सूबा सिंध में है वो शायद अगले चंद दिनों में सूबा सरहद में चले जाएं। तो ये अलमिया है, बहुत बड़ी सितम ज़रीफ़ी है। जो काम करने वाले हैं उनको हर साल 6 महीने बाद अपने आप के मतलब बताना पड़ता है कि हमारे अंदर ये काबिलियत है। तो ये एक ऐसी, मैं समझता हूँ कि ऐसी किताब बननी चाहिए कि जिसमें उन लोगों के नाम लिख दिए जाएं कि जो अपनी जान हथेली पे रख के अपनी एक्सपर्टीज़ को इस्तेमाल करते हुए
جرائم کے خلاف جنگ لڑنا چاہتے ہیں ان کو خاص ٹاسک دیے جانے چاہیے، ان کو خاص کام دیے جانے چاہیے. اور اس میں شاید ابھی پولیس جو ہے نا وہ ناکام ہو رہی ہے. انسپیکٹر جنرل پولیس پنجاب کو چاہیے کہ وہ انیشیٹو لیں، اور جہاں بچے جو ہیں وہ فٹ بال کھیل رہے ہیں وہاں پہ کچھ منجے ہوئے کردار جو ہیں ان کو بطور ریفری بھی اور بطور کوچ بھی ساتھ شامل کرنا. لیکن کیسے شامل کریں جب آپ جیسے پولیس آفیسر ریٹائرڈ ہونے کے بعد یہ کہہ رہے ہیں کہ میں 40 سال اپنے سروس جو ہے وہ میں خدمات سر انجام دیتا رہا ہوں، لیکن اب میں ایسا نہیں کرنا چاہتا، تو آئی جی پنجاب کہاں سے لے کے آئیں ایسے پولیس افسر؟ ابھی موجود ہیں اس ڈپارٹمنٹ میں لوگ جن کے پاس ابھی 5-6 سال باقی ہیں، جو ہماری شاگردی میں رہے ہیں. اور اگر آپ ان لوگوں کو ان کے سروس ٹینیور کو مد نظر رکھتے ہوئے اگر انہیں آپ وہ مقام دے دیں کہ جس اہل وہ ہیں، اور ان سے وہی ان کو ریکگنیشن ملنی چاہیے. ان لوگوں کو یہ نہیں دیکھنا چاہیے کہ یہ تجربے کا کوئی نعم البدل نہیں ہے جناب. پوری دنیا میں انٹرنیشنلی جو تجربہ کار پولیس افسران ہوتے ہیں ان کو شرف لگا دیا جاتا ہے. تو نوجوان نسل سائنٹیفک بھی ہو چکی، نوجوان نسل آئی ٹی پروفیشنل بھی بن چکی، لیکن کھوجی آج بھی کامیاب ہے. گویڑ کے بغیر آج بھی پولیسنگ نہیں ہو سکتی. تو لہذا جو گویڑ لگانے والے، جو کھوجی ہیں، جو نانیاں ہیں اور ابھی سروس میں ہیں، ان کا الگ سے یہ جو پینل بنانے پڑتے ہیں، پھر شاید آپ کو یہ پینل نہ بنانے پڑیں، وہ ایک مستقل بنیادوں پہ پینل بن جانے چاہیے جو ہینس کرائمز کی تفتیش کریں، جو اس قسم کے سنگین مقدمات میں ان کو اہمیت دی جائے جیسے کہ گئے وقتوں میں دی جاتی تھی. ہمارے ایک استاد محترم ہیں، اللہ تعالیٰ انہیں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ ان کو ہمیشہ اپنی رحمتوں کے سائے میں رکھے، احمد خان چدر صاحب. احمد خان چدر صاحب جب بھی کوئی سنگین وقوع ہوتا تھا تو پھر وہ ہم جیسے ناکارہ لوگوں کو اپنے دفتر میں بلا لیا کرتے تھے، وہاں بیٹھ کے گھنٹوں ڈسکس کیا کرتے تھے، ہر ایک کی رائے لیا کرتے تھے، اور پھر اس رائے کو بیس بنا کے، اس رائے کو مد نظر رکھتے ہوئے اس کام کو پایا تکمیل تک پہنچایا جاتا تھا. بڑے بڑے دہشت گرد، بڑے بڑے ڈاکو، بڑے بڑے سنگین جرائم میں ملوث لوگ ایسے ہی اپنے انجام تک پہنچے. یہ بہت بڑی بات ہے. جس طرح ظہیر الدین بابر کا یہ کہنا ہے کہ بہت بڑے دہشت گرد، ڈاکو اور بہت سے جرائم پیشہ جو ہیں وہ اسی طرح پولیس کا جو پینل بیٹھتا تھا، جو سینئر پولیس افسران تھے وہ جونیئرز کو بھی اپنے ساتھ بٹھاتے تھے، تو وہ اسی طرح پکڑے گئے. ہم اپنے ٹاپک کی طرف واپس آتے ہیں. کیا آپ سمجھتی ہیں کہ جس طرح یہ اظہر شوٹر ہے یہ پکڑا گیا، اس نے ہیلمٹ بھی پہنا ہوا ہے، اس کی داڑھی جو ہے وہ نظر آ رہی ہے وائٹ، اس کے باوجود اس کو ٹریس کر لیا گیا، اور اس میں جو ہمارے پاس شواہد ہیں کہ بہت سے آپ جیسے جو ریٹائرڈ بھی ہو چکے ہیں انہوں نے بھی شناخت کر لی تھی، جبکہ جتنا اس کا ریکارڈ ہے بہت سے پولیس افسران کو پہلے سے پتہ چل گیا تھا، جو پہلے سے اس کو جانتے بھی تھے، جس طرح آپ نے بھی فرمایا. تو اب یہ بتائیں کہ جو باقی اس طرح کے شوٹر ہیں، اسپیشل برانچ نے ایک رپورٹ بنائی ہے اور اس میں واضح طور پر لکھا ہوا ہے کہ کون سے شخص کے پاس کتنے شوٹر ہیں. اب اسپیشل برانچ کوئی پولیس چوکی تو نہیں ہے، ایک ونگ ہے، بہت ایکٹیو ونگ ہے. تو کیا سمجھتی ہیں جو اس طرح کے ریکارڈ یافتہ بندے ہیں، جو شوٹر ہیں، کیا ان کے خلاف کوئی بڑے پیمانے پر آپریشن نہیں ہونا چاہیے ایک پلاننگ کے ساتھ، تاکہ لاہور میں جو کرائے کے قاتل ہیں ان کی کمی ہو؟ دیکھیں صاحب، یہ آپ نے بہت ٹچی سوال کیا ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ پولیس اپنے خاندان کی حفاظت تو کرتی ہے، اپنے خاندان کے ساتھ ہونے والے ظلم کا بدلہ بھی لے لیا جاتا ہے. ایسے شخص کو بالکل اس کے ساتھی جو ہیں وہ اپسلیٹ کر دیتے ہیں جو پولیس فیملی پہ حملہ آور ہو یا پولیس فیملی کو نشانہ بنائے. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ پروٹیکشن کے حوالے سے ہمارے اتنے خوبصورت لوگ اس دنیا میں موجود نہیں، جو اگر فلی پروٹیکٹڈ ہوتے تو شاید آج، ویسے تو دن مقرر ہے، اس سے پہلے کوئی دنیا سے جا نہیں سکتا، اسرائیل ہی سب سے بڑا پروٹیکٹر ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ پولیس کو ایک ایسا جامع سسٹم وضع کرنا چاہیے کہ جو لوگ اس قسم کے لوگوں کے ساتھ مقابلہ کر رہے ہیں، جو لوگ اس قسم کے لوگوں کی گرفتاری پہ مامور ہیں، ان کو اسپیشل پروٹیکشن ملنی چاہیے، ان کو ایک خاص قسم کا ماحول فراہم کیا جانا چاہیے، ان کے بال بچوں کی حفاظت کا نظام وضع کیا جانا چاہیے. آپ دیکھیں گے کہ
کہ دنوں میں یہ اپنی موت آپ مر جائیں گے. پنجابی میں کہتے ہیں سسی کی طرح سو جان گے. لیکن صاحب ابھی تو ہم نہیں محفوظ, ہمیں دھمکیاں ملتی ہیں آئے دن. آپ کو بھی دھمکیاں مل رہی ہیں؟ جی ملتی ہیں بالکل. کون آپ کو دھمکا ہے؟ بے شمار. تو جب تک ہمارے چھوٹے ملازمین کو جو ہے وہ اپریشیٹ نہیں کیا جائے گا, وہ مزید محنت سے کام نہیں کریں گے. مجھے اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.